بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سن کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی لے کر آئے ہیں، ہونڈا سیوک۔ دوستو، اگر اس کی موجودہ لوکیشن کی بات کی جائے تو یہ آپ کو اسلام آباد میں ملتی ہے۔ ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر لکھا ہوا ہے، وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو، ہونڈا سیوک آپ کو 1997 ماڈل میں ملتی ہے، اور یہ گاڑی فل آٹومیٹک میں آپ کو ملنے والی ہے، بالکل بہترین کنڈیشن میں آپ کو مل جاتی ہے۔ اندر سے گاڑی صاف ستھری آپ کے سامنے ہے، ڈش بورڈ آپ کے سامنے ہے، بالکل صاف ستھرا اوریجنل ڈش بورڈ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اس میں آپ کو ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے، جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں آپ کو چل قسم کا اے سی ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں۔ دوستو، یہ گاڑی آپ کو فل آٹومیٹک میں مل جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اس میں پاور ونڈو، پاور میرر، پاور سٹیرنگ، یہ سارے آپشن آپ کو استعمال کرنے کو ملتے ہیں، جس کو آپ یوز کر سکتے ہیں۔ آٹومیٹک گیئر ٹرانسمیشن اس میں آپ کو اویلیبل ملتا ہے، جس سے آپ مزید لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ دوستو، گاڑی کی کاغذات بالکل پورے ہیں، کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کاغذات کے ساتھ آپ کو اس کا اوریجنل نمبر پلیٹ بھی مل جائے گا۔ دوستو، یہ گاڑی لاہور رجسٹر ہے، 2021 ٹیکس پلیٹ یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بھی بے فکر ہو جانا چاہیے۔ دوستو، یہ گاڑی آپ کو باہر سے اس میں ٹائر آپ کو برینڈ نیو ٹائر مل جاتے ہیں، الائر اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے ملتے ہیں۔ انجن سے یہ گاڑی بالکل 100% اوکے ہیں، انجن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اونر کا یہ دعویٰ ہے، کبھی حال ہی میں انجن میں کام کروایا گیا ہے، تو آپ کو بہت جلد انجن کے بارے میں انشاءاللہ میکینک کے پاس جانا نہیں پڑے گا۔ دوستو، اگر گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کریں تو اونر کے مطابق جو اس کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے وہ ہے 7,75,000 روپے، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے، آپ بارگیننگ کے بعد اس میں مزید بھی کمی کروا سکتے ہیں۔ دوستو، سیل بائی سیل یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے، کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج نہیں ہے، بمپر ٹو بمپر بالکل اوریجنل گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ تو اگر آپ کو گاڑی پسند آتی ہے تو اس کو آپ لازمی وزٹ کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوستو نیکسٹ ویڈیو میں، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی لائک کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔